موالیان حیدر کرار، اس نشست کے اگلے مولا کے مداح خان کو ممبر دوں، ذاکر آل بیت جناب اکرام ارشد موجیاں والا، اور ان کے بعد سید الزاکرین استاد الزاکرین قاری القصائد شاعر آل محمد جناب بابا قبلہ سید شفقت محسن کاظمی صاحب، ذکر محمد و آل بیت محمد سب کو محظوظ فرمائیں گے۔ بابا سے بلند مل کے یک زبہ ہو کے نعرہ تکبیر، اس طرح نہیں کافی مجمع ہے، بیداری کا ثبوت دیں، پتہ چلے کہ آج موالیان حیدر کرار عظیم و شان اس جشن میں تشریف فرما ہے اور جشن منا رہے ہیں۔ باواز بلند مل کے یک زبہ ہو کے نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، باواز بلند مل کے یک زبہ ہو کے نعرہ حیدری، حلال موالی مل کے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، نعرہ ولایت علی ولی اللہ، سارے جواب دو، نعرہ ولایت علی ولی اللہ، ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری۔ گزارش کر رہا ہوں کہ علی کی شان کے نغمے سنا رہا ہوں میں، سلامت رہو علی کی۔ راجہ صاحب قبلہ، راجہ اختر صاحب، مالک تواری ڈیوٹی قبول کرے۔ علی کی شان کے نغمے سنا رہا ہوں میں اور سخن کی داد محمد سے پا رہا ہوں میں، توجہ، اجل بھی آئے تو کہہ دو کہ انتظار کے کرے، اجل بھی آئے تو کہہ دو کہ انتظار کرے، کیونکہ حسین بادشاہ کا جشن ولادت منا رہا ہوں میں۔ نعرہ حیدری۔ ذاکر اکرام ارشد موجیاں والا صرف چند منٹ حاضری، اور اس کے بعد سید الزاکرین بابا سید شفقت محسن کاظمی سرکار، ذکر محمد و آل محمد سے آپ کو محظوظ فرمائے۔ تمام مومنین و بادشاہ دی آمد مبارک تھی، صلوات سارے حضرات پڑھو، اللہم کافی حضرات تشریف فرماؤ، صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے، مل کے صلوات پڑھو۔ باہر میں حقہ دے آمد و ظہور واسطے صلوات، اللہم صلی اللہ، نعرہ تکبیر، علی دے خالق دا نام بڑا عظیم ہے، مل کے بولو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، مل کے بولو کل ایمان حیدری، حسینیت حسینیت، یزیدیت یزیدیت، با آواز بلند صلوات، اللہ اجازت جی نوکری شروع کراں۔ صاحبان محترم، محبان وارثان کائنات، تواڈی خدمت چ حاضر ہو کے تواڈی سماعت دے نور محل سہنی چ مودت آل محمد دا مسلہ وچھا کے اصول دیاں چند گلاں کرنا چاہندا۔ جشن جگشیاں لے منائی دے، کافی بندے میں بہ کے سنن تے اتھے بیٹھک جی بیٹھیاں تے سنن تے جشن نوں نہ سونا پڑے، تساں اونج سنیا نہیں، جشن منا دا نا ہے، تے کوشش کرے، ممی کوشش کرنا، بابے رن جلدی ہر دا کروں جلدی ڈیوٹیاں بادشاہ دیاں، تے جشن سونا ہو جائے۔ اجازت ہے جی، رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے ہر بندے، بابا جی نہیں بولنا، پیر شفقت شاہ جی، بابا کمل شاہ جی، ہر بندہ نہیں بولنا، بولنا اسی ہے جس دا بولن میرے مرشد علی نو چنگا لگدا ہے۔ رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے، انہیں نبی کی محبت تلاش کرتی ہے، رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے، انہیں نبی کی محبت تلاش کرتی ہے۔ جہان والوں کو ہے جنت کی تلاش، مگر حسین والوں کو جنت تلاش کرتی ہے۔ حد سلامت رہن بادشاہ علی دے روزے تلگن، سارے سارے شامل ہو سہائے داری، تواڈی زندگی ہوے آزادار جیون، بادشاہ دے ماتمی جیون، بسم اللہ کرا۔ رسول پاک کی رحمت تلاش کرتی ہے، انہیں نبی کی محبت تلاش کرتی ہے، جہان والوں کو ہے جنت کی تلاش، مگر حسین والوں کو جنت تلاش کرتی ہے۔ سارے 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 شامل ہو سو، حسین والوں کو
حسین بادشاہ دی چاک لے آؤں گردن واد مومن آمد ہوئی حسین بادشاہ دی بھائی امیر حسین حسین بادشاہ دی آمد ہوئی پاک رسول نو پتر پاک رسول پتر نو ہتھاں تے جائی بیٹھے پیار کر رہے ڈٹھے دروازے تے بڑا رش ہے ملائکہ دا حورا گلیمان نبیاں دا رش بہ شکر شاہ جی بہ قمر شاہ جی بڑا رش ہے دروازے تے رش ویکھ کے نا نبی دروازے تے آئے دروازے تے آ کے مسکرا کے آواز دے کے آدے جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ضد کریں جاگو یار نہ حسین جھگڑے نہ انبیاء جاگے نہ حسین جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ضد کریں یہ نہ سمجھ سکیں گے عبارت حسین کی جبریل سب سے کہہ دو باہر کھڑے رہیں اللہ کرے گا پہلی زیارت حسین کی چلو پتا تو لگا جشن پہ آؤں کلندر راجا اختر جی سامنے ہو جشن گجر ہی بنانا ہے جی میں لکھ پر یاد ہے جھگڑے نہ انبیاء نہ ملائک ضد کریں یہ نہ سمجھ سکیں گے عبارت حسین کی جبریل سب سے کہہ دو باہر کھڑے رہیں اللہ کرے گا پہلی زیارت حسین کی کر رہا ہوں شروع میں نکھر کے کر رہا ہوں شروع میں نکھر ایڈا نان سٹاپ جا کر تو نہیں لبنا پتا لگے جگ ہی جشن پہ آتا ہے ہاتھ بلند کر کے ممتاز شاہ جی دعا کر دے ہاتھ بلند کر کے سارے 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 شامل ہو سب زندگی ہوگی ہائے داری تیری زندگی ہوگی ہاتھ بلند کر کے بولو ہائے داری انجنے یک زماؤں کے کافی حضرات تشریف فرما سینے دی طاقت لا کے جڑے باہر ڈیرے تے بیٹھے انہوں نے پتا لگے جشن پہ آتا ہے ہاتھ بلند کر کے بولو ہائے داری ہائے داری ہائے دری ہائے دری کل ایمان ہائے دری آباد رہو سلامت رہو جاگو جاگو چکھ لو کر رہا ہوں شروع میں نکھر کر کیڑی گل کہ دوستو یہ کہانی حسین کی آباد رہو ہاتھ سلامت رہ ہائے دری سارے شامل ہو سو یہ نارا موٹر وے چڑھ گئے تیری حیاتی ہوئے ہائے دری آباد رہو سلامت رہو جنہاں لوگوں نے چکل لفظ نال پیارے راجہ جی لفظ ویکھنے نے حسین بادشاہ دی عظمت بیان کر رہے ہیں جتنے حضدار بیٹھے ہو بڑا زیرک اور دانا مجھ میرے سامنے حسین بادشاہ دی عظمت بیان کر رہے ہیں تو گل پیاد ہیں یوسف سے بھی حسین ہے اکبر حسین کا ہوئے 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 جنہوں سمجھ آئیے عظمت بیان کر رہے یوسف سے بھی حسین ہے تقسیم خلد کرتا ہے اصغر حسین کا جاگو یار جاگو جنہوں نے لفظہ نال پیارے سارے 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 شامل ہو سو ہائے داری آباد رہو سلامت رہو حسین بادشاہ دی عظمت بیان کریں تو گل پیدا یوسف سے بھی حسین ہے اکبر حسین کا تقسیم خلد کرتا ہے اصغر حسین کا اگلے لفظ دیکھے حسین ہے اکبر حسین کا سبحان اللہ معراج پر خدا سے نبی جس جگہ ملے وہ اصل میں ہے دوست و دفتر حسین کا جاگی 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 بسم اللہ کرا ہم کیا ہے اور کیا ہے ہماری یہ ذاکری خود رب کردگار ہے ذاکر حسین کا پچھلے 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 جاگے اپنی شعور والی نگاہوں سے دیکھ لو ہر کوئی کھا رہا ہے یہ لنگر حسین کا
جنہیں سمجھ آئی بسم اللہ کرا حیدری بسم اللہ کرا اب کلندر بسم اللہ اپنی شعور والی نگاہوں سے دیکھ لو ہر کوئی کھا رہا ہے یہ لنگر حسین کا اپنی شعور لفظ میں کیا دیکھ لو ہر کوئی کھا رہا ہے یہ لنگر حسین کا لہروں کا رقص اور سمندر کا شور سن کرتا ہے ذکر کھل کے سمندر حسین کا سمندر دے لہر جو یا حسین راجا جی اگلی گل چھوٹے یزید کرتے ہیں فائرنگ جلوس پر اب تک ہے ان کو دوست تو یہ ڈر حسین کا ہوئے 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 جنہیں سمجھ آئیے علی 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 بسم اللہ حیدری چھوٹے یزید کرتے ہیں فائرنگ جلوس تواڈی زندگی ہوے نہ انج نے بھی دوویں ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی لال کالر راجا جی راضی ہو جشن دا ماحول ہوندا ہے اگلے لفظ دیکھے لوگوں حسینیت کا بسیرا ہے کس جگہ غیرت بھرا جو دل ہے وہ ہے گھر حسین کا اوئے ہوئے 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 بسم اللہ کرا اگلی گل یاد حسین یہ پھول اس مت کلی کا ہے یہ پھول سچو میں غلطی مبابیا کی یہ بیٹا علی کا ہے ہوئے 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 جنہوں سمجھ حسین بادشاہ دی عظمت بیان کر رہے ہیں اگلا شعر راجا جی تھوڑا جا مشکل بڑا زیرک اور دا نام مجمع میرے سامنے جے انہاں اے شعر نہیں سمجھنا بھائی مسرت جی تے اللہ جانے کیڑا مجمع جی سننے حسین بادشاہ دی شان بیان کر رہے ہیں عظمت بیان کر رہے ہیں راجا جی میں دسنا چاہتا میرا حسین سونا کتنے جتنی میری بسات میں کہ قرآن کی یہ سطرے ہیں یا اس کی انگلیاں جن اس لفظاں نال پیار ہر چا میں نال حسین جی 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 بسم اللہ کراں قرآن کی یہ سطرے ہیں یا اس کی انگلیاں روشن ہے اس کے نور ستاروں کی چمنیاں جاگے جاگے سفر کرے یا اس کی انگلیاں روشن ہے سبحان اللہ نور ستاروں کی چمنیاں زلفوں کے خم ہے یا کہ ہے ولیل کی لہر دو ٹکڑے چاند کر کے پہنتا ہے جوتیاں اوئے ہوئے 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 سارے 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 شامل ہو سو بسم اللہ آئے دری زلفوں کے خم ہے یا کہ ہے ولیل کی لہر دو ٹکڑے چاند کر کے پہنتا ہے جوتیاں رخ سار ہے کہ تخت یہ محفوظ ہے سجی اب روح کے یہ نور کی ہے ریشمی کما لفظ آیا نہ کرے نہ حسین اگلی سطر اس کے لبوں نے بخشی ہے قرآن کو زینتیں ایسا رئیس جس کی زمین ہے وہ آسمان اس کے لبوں بخشی ہے قرآن کو زینتیں ایسا رئیس جس کی زمین ہے وہ آسمان وہ چاند کی جبین پہ ہرگز نہیں ہے داغ وہ تو میرے حسین کی جوتی کے ہے نشان وہ چاند کی جبین پہ ہرگز
اگلی سطر میرے حسین کی ہے رسالت بھری غذا، یہ چوستا رہا ہے وہ عطرت بھری زباں، سفر کرنے والے حسین تھکنا نہیں سرچوں میں، لوگوں ہر دور میں خدا کی ضرورت حسین، ماحول بن گئے تھوڑے جذبات نو جگاؤن واسطے، قصیدہ سناوا جی، آ گئی ہے تر تے چار غازی تے حسین آ گئے، آ گئی ہے تر تے چار غازی تے حسین آ گئے، آ گئی ہے تر تے چار غازی تے حسین آ گئے، آ گئی ہے تر تے چار، انجنے دو ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی لال کلندر، وجود حق کی اکمل دلیل ہونا تھا، علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا، وجود حق کی اکمل دلیل ہونا تھا، علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا، ذلیل شام نے مانگی تھی اس لیے بیعت، اسے حسین کے ہاتھوں ذلیل ہونا تھا، آگ حسین نہ نہ انج نہیں حیدری کاتب نے لکھ دیا میری قسمت میں یا حسین، کہتا رہوں گا جو اس سے مودت میں یا حسین، کاتب نے لکھ دیا میری قسمت میں یا حسین، کہتا رہوں گا جو اس سے مودت میں یا حسین، دنیا تو مشکلات میں کہتی ہے یا علی، اسلام نے کہا تھا مصیبت میں یا حسین، آگ جنو سمجھ آئیے سارے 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 حیدری دو سطر بابا جی آخر لگا تھوڑے کو دعا لین کی خاطر، ایڈا زیرک اور دانا مجمع میرے سامنے، بھائی امیر حسین اللہ جانے کیڑا بندہ ہے جیڑی زبان علی علی نہیں کردی، جے تساں نہ سنیاں دو سطر بڑی پیاری سر چاوے، خنجر پہ رکھ کے اپنی شہرگ حسین نے، خنجر پہ رکھ کے اپنی شہرگ حسین نے، شہرگ کے جو قریب تھا اس کو بچا لیا، آ گئی اوئے ہوئے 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 جنو سمجھ آئیے، آ گئی ہے تر تے چار غازی تے حسین آ گئے، آ گئی ہے تر تے چار غازی تے حسین آ گئے، آ گئی ہے تر تے چار لائنا لگ گئیاں، روشنی کرو غازی تے حسین آ گئے، آ گئی ہے تر تے چار غازی تے حسین آ گئے، جاگو پچھلے جڑا مفتی سنانا آئے ہو او روزے دارو جاگو، دو سترہ آنکھ لگا چکل انصاف کرے، دو سترہ یوں تو خدا سے مانگنے جنت چلا تھا میں، یوں تو خدا سے مانگنے جنت چلا تھا میں، کرو بلا کو دیکھ کے نیت بدل گئی، آ گئی ہے تر تے ہو جاؤ تیار جشن کی تے پیا کردا میں آغازے، آج آمد اس لجپال دیے جیڑا ازل تو زندہ باد، اج نعرے لو سلوات پڑھو ہاتھ چاک کرو فریاد،
کیوں کیوں جاندی جتیاں وچ ہے رزق پیا آج اس کرنی امداد آج امداد آج کیوں کل دھرتی دا زین آیا ہے کل دھرتی دا زین آیا ہے تے جھولی زہرا دی وچ پاک حسین ہوئے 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 بسم اللہ تے جھولی زہرا دی وچ چک لے انج ٹر پیو تے پھر ممبر نہ چھڈن نی گلن سائیکل کالا پہ تے راجو نے آکھیا تو پڑھدا رہو بھائی مسرت میں بس چھڈن لگا پاک حسین دا ظہور ہویا چک لے پاک حسین دا ظہور سر چاوے حسین بادشاہ دا بابا ممتاز شاہ جی بھائی مسرت جی بابا قمر عباس جی بادشاہ شوکت شاہ جی تہاڈے کول دعا لین دی خاطر حسین بادشاہ دا ظہور ہوئے پر ملے صفے ملائکہ چا مم مثلی کوئی ہے میرے جیسا تینو پر مل گئے نا ہاں مینو پر مل گئے کیویں ملے پتر جڑی گل آکی سر چاوے کیڑی گل اج درشاں پیر دوج چومیا در چومیا طبیعت کھل گئی جاگی جاگی اج جھولے نال میں مس ہویا خیرات پراندی مل گئی مل گئی پیچھے لگ گئی لان فرشتیاں دی میرے تک دیا محفل ہل جاگی جاگی سر کرم کریم حسین دہے جند صدقے بیڑی ٹھل گئی اگلی گل کدی ہون نہ رل سا میں کدی رل سا میں اترے شابان والی تاریخ نہ بھول سا میں اوہ ہوئے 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 ایک قصیدہ دا حکم ہے بس طالب دعا سنا لو ماں جی ترے تے چار شبان دی گل ایو چل گئی ہے پاک علی سردار دی جوڑی اج رل گئی ہے ترے جگ جگ انجنے ہاتھ بلند کر کے علی حق علی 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 نہیں چاکا جس نے مان نہ دی علی پڑھ کے دودھ پلائے جس بندے علی شہنشاہ اور علی دے پتر بابو تاشا جی تھو منے ہاتھ بلند کر کے سینے دی طاقت لا کے میرے نال بولے علی حق علی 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 جاگی علی کا دل اور فاطمہ کا چین راضی ہو یہ لازمی ہے شاہ مشرقین راضی ہو علی کا دل اور فاطمہ کا چین راضی ہو یہ لازمی ہے شاہ مشرقین راضی ہو بتا دیا نبی کے طویل سجدے نے نماز اس کی ہے جس سے حسین راضی ہو حکیم صاحب جاگے جاگے جڑے بندے اج نہیں بولے مظلومیت سے ظلم کی دھجیاں اڑا گیا ذہن ملوکیت لہو سے مٹا گیا مظلومیت سے ظلم کی دھجیاں اڑا گیا ذہن ملوکیت لہو سے مٹا گیا کہتا گیا حسین کربل سے شام تک جاؤ کہو یزید سے شبیر آ گیا ترہت چار اوئے ہوئے ہوئے اج ہونا اج ہونے دیدار علم والے دا اج ہونے جاگو یار جاگو نوکری میں ڈیس ہیں جی میں حلالی ڈین دن اس تو جلدی میں کی میں کرا چار شبان دا دن ہے آیا حسن حسین نے جشن منایا جاگی زینب نے ہاتھا دے جائے زینب نے جائے بکھرا ہے میار علماء والے کلندر حکیم صاحب تو دعا آخری قصیدہ باوران ٹائم دیا جی قصیدہ رال کے پڑھنے سارے ہاں پڑھی جی
नारा तू सलाम ने कसीदा मैं सुनावे नारा तू सलाम ने कसीदा मैं सुनावे नारा तू सलाम ने कसीदा मैं अली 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 सर सर अली अली हां कल चार है ते चार नू अब्बास आवना है कल चार पास आवना है हूरा बारू घूम फेड़ी बाजू चूम सने दगी कमी बाण के ते सेरा जबरी लगावना है छिया सुनियो जिया बे बाद हूरे पाक सानू मलबनी ਸੈਨਮਲ ਬਣੀ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਚਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜ਼ੈਨਬ ਅਲੀਆ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਚੱਕ ਲਿਓ ਪਮੁੰਦਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜ਼ੈਨਬ ਅਲੀਆ ਜ਼ੈਨਬ ਅਲੀ ਭਾਈ ਮੁਸਰਤ ਜ਼ੈਨਬ ਅਲੀਆ ਕਰੀਬਾ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਆਦਨ ਮੈਂ ਡੂ ਗਾਜ਼ੀ ਖਿੰਦ ਪਿੰਗੇ ਵਿੱਚ ਸਮੈਂਦੀਆਂ ਮੈਂ ਡੂ ਗਾਜ਼ੀ ਜਗੀ ਮੈਂ ਡੂ ਗਾਜ਼ੀ ਕੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਇਨਾ ਮਾਂ ਪੜ ਕੇ ਮਤਾ ਲੋਰੀ ਦੇਦੀਆਂ ਸੜਕੇ ਮਲੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੜਕੇ ਮਲੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੜਕੇ ਮਲੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੜਕੇ ਮਲੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਣ ਨਾ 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 ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਮਲੰਗਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂ ਦਰ ਪਾਇਆ ਥੰਬਾ ਨਾ ਗੱਲ ਪੀਰ ਅਸਾਲੀ ਮਨਿਆ ਅਲੀ ਮਨ ਅਸਾ ਅਲੀ ਮਨਿਆ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਝੂਲੇ ਝੂਲੇ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ लाल कलंदर कलंदर मस्त कलंदर कलंदर पाक कलंदर कलंदर मस्त कलंदर कलंदर पाक कलंदर मस्त कलंदर मस्त कलंदर मस्त कलंदर बोलो बोलो सखी लाल सामने मोहतरम तमाम हजरात तशरीफ रखें ये नशस्त बर्खास्त का सिलसिला जल्दी ख़त्म करें और तमाम हजरात अपनी अपनी नशस्तों पर तशरीफ़ रखें। अब मैं ऐलान कर दे रहा हूँ, अब मैं गुजारिश करूँगा अगले मौला के मदा खान से जो किसी तारफ के मोहताज नहीं, सैयद उज़ाकरीन कारियुल कसायद जनाब किबला सैयद कमर अदा नकवी गुजरात, और इनके बाद उस्ताद उज़ाकरीन सैयद उज़ाकरीन कादरुल कला।